बच्चियों के संग देखो सीखे सिखाए, बच्चियों के संग देखो सीखे सिखाए, अरे प्यारी प्यारी बातें सुने और सुनाए, बच्चियों की तरबियत के फूल लुटाए, बच्चियों की तरबियत के फूल लुटाए। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, प्रोग्राम है बच्चियों की तरबियत। क्या नाम है हमारे प्रोग्राम का? बच्चों की तरबियत। ऊंचा बोलेंगे भाई, ऐसा नहीं। क्या नाम है? बच्चों की तरबियत। जी हाँ, किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, प्रोग्राम का नाम है बच्चियों की तरबियत। इस प्रोग्राम में प्यारी प्यारी बच्चियां हमारे साथ होती हैं और मुख्तलिफ सेगमेंट्स भी हुआ करते हैं। आइए प्रोग्राम के इब्तिदा के अंदर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद पाक पढ़ने की फजीलत को शामिल करते हैं। अल्लाह पाक के आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिसने मुझ पर एक मरतबा दुरूद पाक पढ़ा, अल्लाह पाक उस पर 10 रहमतें नाजिल फरमाता है और उसके नामा आमाल में 10 नेकियां लिखता है। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। प्यारी बच्चियों और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, बच्चियों की तरबियत प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहते हैं। प्रोग्राम में कुछ नए सेगमेंट्स और मज़े की एक्टिविटीज़ को शामिल किया गया है, जिन्हें डिफरेंट एपिसोड्स के अंदर हम शामिल करेंगे। इंशाअल्लाह घर बैठकर देखने वाली बच्चियों से सवालात भी पूछे जाएंगे, उनकी वीडियोस को भी प्रोग्राम का हिस्सा बनाया जाएगा। किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, प्रोग्राम है बच्चियों की तरबियत। दुरूद पाक की फजीलत आप सुन चुके हैं। आइए अब अपने इस प्रोग्राम का आगाज़ तिलावत कुरान करीम से करते हैं। आप में से कौन तिलावत सुनाएंगी? हाथ खड़ा करके बताइए। चले जी, हमारे सीधी जानिब माशाल्लाह ये प्यारी सी बच्ची मौजूद हैं। बेटा आप तिलावत सुनाइए, आपके हाथ में माइक भी है, आप ही सुनाइए। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्न फी खल्क़िस समावाति वल अर्दि वख्तिलाफिल लैल الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار آمنت بالله صدق الله العظيم। माशाअल्लाह, बहुत प्यारी तिलावत की है जी आपने, अल्लाह पाक कबूल फरमाए। किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, तिलावत कुरान करीम आपने सुनी है, कुछ गलती हो गई हो तो माफ़ फरमाइएगा। अभी ये लर्निंग प्रोसेस में है, अभी ये ज़ेर तालीम है, पढ़ रही हैं। उम्मीद है कि आने वाले वक्तों में मज़ीद अच्छी तिलावत कर सकेंगी। अभी भी माशाअल्लाह बहुत प्यारी तिलावत की है। अल्लाह पाक इनके ज़ौक़ कुरान में बरकतें अता फरमाए, इज़ाफ़ा फरमाए। अब बढ़ते हैं और एक कलाम को अपने इस प्रोग्राम में शामिल करते हैं। जी कौन नात कौन पढ़ेंगी? जी आप सुनाइए, आपके हाथ में माइक भी है। सोचती हूँ मैं वो घड़ी, क्या अजब घड़ी होगी, क्या बात, जब दरे नबी पर हम सब की हाज़िरी होगी। बात क्या है बात सबा, इतनी क्यों मुअत्तर है, बात क्या है बात सबा, इतनी क्यों मुअत्तर है। सोचती हूँ मैं वो घड़ी, क्या अजब घड़ी होगी, जब दरे नबी पर हम सभी की हाज़िरी होगी। सुभान अल्लाह, मिलकर क्या कहेंगे? सुभान अल्लाह।
ایک بار جو سبحان اللہ کہتا ہے اس کے لیے جنت میں درخت لگا دیا جاتا ہے. زور سے کہہ دیں سبحان اللہ. سبحان اللہ. ایک اور کلام اپنے پروگرام میں شامل کرتے ہیں. کون پڑھیں گے؟ چلیں آپ سنا دیجئے جو آخر میں پیاری سی بچی بیٹھی ہیں. نور والا مل کر پڑھیں. نور لے کر آیا. اونچی آواز میں. سارے عالم یہ دیکھو کیسا نور چھایا ہے. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ. الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ. جب تلک یہ چاند تارے جھلملاتے جائیں گے. جب تلک یہ چاند تارے جھلملاتے جائیں گے. تب تلک جشن ولادت ہم مناتے جائیں گے. نور والا آیا ہے. اونچی آواز میں مل کر. لے کر آیا ہے سارے عالم میں یہ دیکھو کیسا نور چھایا ہے. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ. الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ. کڈس مدنی چینل کے ناظرین، ماشاءاللہ کلام ہم نے اس پروگرام میں شامل کیے ہیں. نعت خوانی کا شوق ہونا چاہیے، کلاموں کی محبت ہونی چاہیے. تو پیاری بچیوں، نئے نئے کلام آپ یاد کیا کریں. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. آئیے بڑھتے ہیں اپنے پہلے سیگمنٹ کی طرف جس کا نام ہے ایکٹیویٹی یس اور نو. کیا نام ہے؟ یس اور نو. آئیے شروع کرتے ہیں. بچیوں کی تربیت کے پھول لوٹائیں. بچیوں کی تربیت کے پھول لوٹائیں. کڈس مدنی چینل کے ناظرین، اس سیگمنٹ کا طریقہ کار یہ ہوگا کہ یہ دو چیئر آپ کو نظر آ رہی ہیں. میرے دائیں جانب چیئر کے اوپر یس لکھا ہوا ہے اور میرے بائیں جانب چیئر کے اوپر نو لکھا ہوا ہے. ہم سوال کریں گے اپنی پیاری پیاری بچیوں سے اور انہوں نے آ کر یس اور نو کی سیٹ پر بیٹھ کر، چیئر پر بیٹھ کر بتانا ہے کہ یہ جواب درست ہے یا غلط. آپ لوگ تیار ہیں؟ جی. شروع کریں. چلیں بھی شروع کرتے ہیں. چلیں، آپ نے بتانا ہے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ پنجتن پاک میں شامل ہیں. یس اور نو. آپ آ جائیے، چیئر پر بیٹھیں گی آپ. جی ہاں، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ پنجتن پاک میں شامل ہیں. جواب آپ کا درست ہے. جی ہاں، اللہ پاک ہمیں پنجتن پاک کا صدقہ عطا فرمائے. دنیا میں بھی، قبر میں بھی، آخرت میں بھی، حشر میں بھی، جنت میں بھی آپ کا صدقہ ہمیں اللہ پاک عطا فرمائے. جی دوسرا سوال ہے، حضرت موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں نمرود کافر بادشاہ کی حکومت تھی. یس اور نو؟ کون ہاتھ اٹھا کر بتائیں. چلیں اس طرف سے آپ آ جائیں. آپ آ جائیں بیٹا. جی آ جائیے. نہیں، بالکل جواب درست ہے آپ کا، کیونکہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں جس کافر بادشاہ کی حکومت تھی اس کا نام فرعون تھا. ٹھیک ہے، تو آپ کا جواب درست ہو گیا ہے. سبحان اللہ. بیٹھیے اپنی جگہ پر. تیسرا سوال کریں گے. آپ نے بتانا ہے جنت کے 10 درجات ہیں. یس اور نو؟ جی آپ آ جائیے. جنت کے کتنے درجات ہیں؟ 10 درجات ہیں؟ نہیں، یہ 10 درجات نہیں، جنت کے تو 8 درجات ہیں. اور یوں جواب ان کا درست ہے. سبحان اللہ. کیا بات ہے جی آپ کی. بیٹھیے، تشریف رکھیے. اگلا سوال کریں گے. آپ نے یہ بتانا ہے کہ وضو کے 4 فرائض ہیں. یس اور نو؟ جی آپ آ جائیے سب سے آخر میں جو بیٹھی ہیں بھائی. یس اور نو؟ یس. جی ہاں، وضو کے 4 فرائض ہیں اور جواب ان کا درست ہو گیا ہے. وضو کے 4 فرض ہیں. اللہ پاک ہمیں علم نافع عطا فرمائے. بیٹھیے بیٹا اپنی جگہ پر. ماشاءاللہ جواب آپ کا درست ہو چکا ہے.
ایک اور سوال کریں گے اپنے ان پیاری پیاری بچیوں سے. آپ نے بتانا ہے کہ اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا مزار مبارک پاکستان کے صوبہ پنجاب میں ہے, یس اور نو؟ چلیں آپ کونے والی پیاری سی بچی آ جائیں. جی, اعلیٰ حضرت کا مزار پاکستان کے صوبہ پنجاب میں ہے, یس اور نو؟ ٹھیک ہے, نہیں جی, اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا مزار مبارک بریلی شریف ہند میں ہے اور پاکستان کے صوبہ پنجاب میں نہیں ہے. جواب آپ کا درست ہے. بیٹھیے اپنی جگہ پر. ایک اور سوال کریں گے. سورہ بقرہ میں 40 رکوع ہیں, یس اور نو؟ ہاتھ کھڑا کر کے بتائیے. جی بیٹا آپ آ جائیے, یس اور نو؟ جی ہاں ناظرین, سورہ بقرہ کے اندر 40 رکوع ہیں اور اس چھوٹی سی پیاری سی بچی کا جواب درست ہے. آئیے تشریف رکھیے, اپنی جگہ پہ بیٹھیے. ایک اور سوال کریں گے. سوال یہ ہے کہ بقر عید شوال کے مہینے میں آتی ہے, کیا یہ درست ہے, یس اور نو؟ چلیں آپ آ جائیے, آپ رہ گئے اس ٹیم میں سے. جی ہاں, بقر عید شوال کے مہینے میں بالکل بھی نہیں آتی. درست جواب یہ ہے کہ بقر عید ذی الحج شریف کے مہینے میں آتی ہے اور جواب درست ہے. بیٹھیے بیٹا اپنی جگہ پہ. جی کڈس مدنی چینل کے ناظرین, یس اور نو سیگمنٹ ہمارا کمپلیٹ ہوا اور آئیے دوسرا سیگمنٹ شامل کرتے ہیں جس کا نام ہے ایک نیکی کرنی ہے اور ایک برائی چھوڑنی ہے. کیا نام ہے؟ ایک نیکی کرنی ہے, ایک برائی چھوڑنی ہے. آئیے شروع کرتے ہیں. بچیوں کی تربیت کے پھول لوٹائیں, بچیوں کی تربیت کے پھول لوٹائیں. پیاری بچیوں, آج ہم جس ٹاپک پر بات کریں گے وہ ہے گندگی نہیں صفائی. کیا ٹاپک ہے؟ گندگی نہیں صفائی. جی ہاں پیاری بچیوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین, دین اسلام صفائی کے بارے میں بہت زیادہ تاکید کرتا ہے. صفائی کا تعلق صرف ہمارے کپڑوں سے نہیں بلکہ اس کے ساتھ ساتھ ہماری جسمانی صفائی بھی اس کے اندر شامل ہے. دین اسلام اس بارے میں ہماری بہترین رہنمائی کرتا ہے. دین کی پیاری پیاری باتوں میں سے ایک بات یہ بھی ہے کہ ہمیں روزانہ اپنے دانت صاف کرنے چاہیے. ٹھیک ہے, دانتوں کو صاف رکھنے کے لیے مسواک کرنی چاہیے. جو بچے دانت صاف نہیں کرتے ان کے دانت پیلے پڑ جاتے ہیں جی, اور لوگ ایسے بندے سے بات کرنا پسند نہیں کرتے. اللہ پاک کے آخری نبی صلی اللہ علیہ وسلم پیلے دانت پسند نہیں فرماتے تھے. اللہ پاک کے آخری نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مسواک کرو, مسواک کرو, میرے پاس پیلے دانت لے کر نہ آیا کرو. اللہ اکبر. کڈس مدنی چینل کے ناظرین, کتنی پیاری معلومات ہے, کیسی پیاری حدیث مبارک. الطہور شطر الایمان, الطہور نصف الایمان. یہ روایت تو آپ نے بہت سنی ہوگی. حضور نے فرمایا کہ صفائی نصف ایمان ہے. لیکن آپ دیکھیں کہ دانتوں کی صفائی کے حوالے سے حضور علیہ السلام نے کیسا فرمایا کہ مسواک کیا کرو, مسواک کیا کرو, میرے پاس پیلے دانت لے کر نہ آیا کرو. اور پیارے بچوں, جو بچے دانت صاف نہیں کرتے ان کے دانتوں میں جراثیم پلنے لگ جاتے ہیں اور پھر دانتوں کو کیڑا لگ جاتا ہے جو کہ دانتوں میں تکلیف کا سبب بھی بنتا ہے. تو اس لیے ہم نے دانتوں کی صفائی کا خوب خیال رکھنا ہے. ٹھیک ہے, زور سے کہہ دے انشاءاللہ. انشاءاللہ. زور سے انشاءاللہ. تو پیاری بچیوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین, ہمیں دانتوں کی صفائی کا بھی بالخصوص خیال رکھنا ہے اور ایک نیکی کرنی ہے اور ایک برائی چھوڑنی ہے. اس میں آج ہم نے یہ سیکھا ہے کہ دانتوں کو صاف رکھنا ہے, جسم کی صفائی رکھنی ہے اور گندگی نہیں کرنی ہے. ٹھیک ہے, تو آپ لوگ دانت صاف کریں گے یا نہیں؟ ڈیلی برش کریں, مسواک بھی کریں,
किड्स मदनी चैनल के नाजरीन, एक नेकी करनी है, एक बुराई छोड़नी है। इसमें हमने सीखा कि गंदगी नहीं करनी है, सफाई को अपनाना है। ये सेगमेंट हमारा कंप्लीट हुआ। आइए बढ़ते हैं अगले सेगमेंट की तरफ, जिसका नाम है 4 नहीं 1। क्या नाम है? 4 नहीं 1। आइए शुरू करते हैं। बच्चियों की तरबियत के फूल लौटाए, बच्चियों की तरबियत के फूल लौटाए। जी किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, तैयारी हो चुकी है, बॉक्सेस मेरे सामने लग चुके हैं और इनके अंदर दुरुस्त जवाबात की तख्तियाँ शीट्स शामिल कर दी गई हैं। तरीका ये होगा कि हमारे साथ जो प्यारी प्यारी बच्चियाँ शामिल हैं, 4 बच्चियाँ मेरे दाएं जानिब है और 4 प्यारी प्यारी बच्चियाँ मेरे बाएं जानिब है। दाएं जानिब वाली बच्चियों की हम एक टीम बना देते हैं और आपकी टीम का नाम है टीम ए। क्या नाम है आपका? टीम ए। और बाएं जानिब जो बच्चियाँ हैं, आपकी टीम का नाम है टीम बी। क्या नाम है? टीम बी। ये लो भाई, इन्होंने तो शुरू में आपको हरा दिया, इनकी आवाज आपसे पहले ही ज्यादा है। चलें सवाल शुरू करते हैं। टीम ए, आपसे सवाल है, इस्लामी साल का 7वां महीना कौन सा है? आपको ऑप्शन देंगे। नंबर 1 शवाल शरीफ, नंबर 2 रमजान शरीफ, नंबर 3 रजब शरीफ और नंबर 4 मुहर्रम शरीफ। बताइए 7वां महीना इस्लामी साल का कौन सा होता है? किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, क्या आपको भी मालूम है? नहीं मालूम तो चले आइए बच्चियों से सीखते हैं। कौन जवाब देगा आप में से? चलें आप आ जाइए, पहले नंबर पर हैं आप जी। निकालिए जी दुरुस्त। आप हमें भी खड़ा होना पड़ेगा। देखते हैं जी क्या ये वर्किंग कर रही हैं। कौन सा महीना 7वां है? चलें जी, मेहनत जारी है। निकालिए तख्ती। हाँ, मिल गई है भी आपको माशाअल्लाह। चलें हमारे नाज़रीन को बता दें। रजब शरीफ। जी हाँ, इस्लामी साल का 7वां महीना रजब शरीफ है। रजबुल मुरज्जब भी इसे कहा जाता है। अल्लाह पाक रजब शरीफ की बरकतें हमें अता फरमाए। जवाब आपका दुरुस्त है। चलिए जी अपनी जगह पर बैठिए। दूसरा सवाल टीम बी आपसे, आपने बताना है, बताइए मुसलमानों के दूसरे खलीफा हजरत उमर फारूक आज़म रदी अल्लाह ताला अन्हु का मज़ार किस मस्जिद में है? पहले ऑप्शन ले लीजिए। नंबर 1 मस्जिद नबवी, नंबर 2 मस्जिद हराम, नंबर 3 मस्जिद आयशा, नंबर 4 मस्जिद जिन। कहाँ पर नाजरीन आपको मालूम है? बड़ा ही आम सा सवाल है। चलें आप आ जाइए, आपने हाथ उठाया हुआ है काफ़ी देर से, आप जवाब दीजिए। कौन सी मस्जिद में हज़रत उमर रदी अल्लाह अन्हु का मज़ार मुबारक है? मस्जिद नबी। नबवी, दुरुस्त पढ़िए। मस्जिद नबी। जी हाँ, मस्जिद नबवी शरीफ। सुभान अल्लाह। गुम्बद खजरा के नीचे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पहलू में हज़रत उमर फारूक आज़म रदी अल्लाह ताला अन्हु का मज़ार फाइजुल अनवार है। सुनहरी जालियों पर जाते हैं, नबी पाक अलैहिस्सलाम के रोज़े पर हाज़िरी होती है। इसके साथ साथ हज़रत अबू बकर सिद्दीक और हज़रत उमर फारूक आज़म रदी अल्लाह ताला अन्हु के मज़ार पर भी हाज़िरी हो जाती है। किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, अल्लाह पाक आपको, हमें और इन प्यारी प्यारी बच्चियों को अपने माँ बाप के साथ वहां की हाजिरी नसीब फरमाए। जवाब आपका दुरुस्त है। दूसरा सवाल करेंगे टीम ए से। बताइए हजरत बीबी आयशा सिद्दीक़ा रदी अल्लाह ताला अन्हा का मज़ार मुबारक किस शहर में है? ऑप्शन सुन लीजिए। नजफ शरीफ, नंबर 2 मदीना शरीफ, नंबर 3 बगदाद शरीफ और नंबर 4 मक्का शरीफ। कौन आएंगे आप में से? चलें आप आ जाइए। कहाँ पर हज़रत आयशा रदी अल्लाह ताला अन्हा का मज़ार मुबारक है? मदीना शरीफ। जी हाँ, बच्ची ने आते ही दुरुस्त जवाब का इंतखाब कर लिया है। मदीना पाक में हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रदी अल्लाह ताला अन्हा का मज़ार मुबारक है। जवाब दुरुस्त है। किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, आज के प्रोग्राम का आखिरी सवाल, आखिरी सेगमेंट का आखिरी सवाल, और वो होगा टीम बी से। आपसे सवाल ये है, बताइए कौन सी नमाज है जिसकी टोटल रकातें 12 हैं? जी बच्चों, क्या आपको भी मालूम है? आइए इन बच्चियों से मालूम करते हैं। ऑप्शन ले लीजिए। पहले नमाज ज़ोहर, नंबर 2 नमाज जुम्मा, नंबर 3 नमाज ईशा और नंबर 4 नमाज तरावी।
کون آئیں گی؟ چلیں آپ آ جائیے، مائک دیجیے ان کو۔ کتنی رکعتیں ہیں جی؟ 12 رکعتیں کون سی نماز کی ہیں؟ جی ہاں آپ نے درست اٹھا لیا ہے، بتا دیے ناظرین کو۔ نماز ظہر۔ جی ہاں نماز ظہر کی 12 رکعتیں ہیں، جواب آپ کا درست ہے۔ سبحان اللہ۔ جی کڈس مدنی چینل کے ناظرین، اسی کے ساتھ ہمارا یہ ایپیسوڈ کمپلیٹ ہوا۔ اللہ رب العالمین ہماری تمامی مجلس کو سلامت رکھے، کڈس مدنی چینل کی مجلس کو سلامت رکھے، ناظرین کو سلامت رکھے۔ مدنی چینل دیکھتے رہیے، کڈس مدنی چینل دیکھتے رہیے اور دوسروں کو اس کی دعوت دیتے رہیے۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ بچیوں کے سنگ دیکھو سیکھیں سکھائیں، بچیوں کے سنگ دیکھو سیکھیں سکھائیں، ارے پیاری پیاری باتیں سنیں اور سنائیں، بچیوں کی تربیت کے پھول لوٹائیں، بچیوں کی تربیت کے پھول لوٹائیں۔ سبحان اللہ۔ بچوں کا مدنی چینل آ گیا، بچوں کا آ گیا